بسم الله الرحمن الرحيم وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية اور عاد کو ایک سرکش طوفانی آندھی سے ہلاک کر دیا گیا. ایک ہوا چلائی اللہ نے کہ جو ٹھنڈی بھی بہت تھی اور ایسی زہریلی تھی کہ بدنوں کو جلا دیتی تھی, اور یہ ان پر قوم عاد پر چلی. آپ کو پتا ہے قوم عاد الم تر کیف فعل ربک بعاد, کیا تو نے نہیں دیکھا تیرے رب نے عاد کے ساتھ کیا کام کیا. یہ کیا تھے؟ یہ پہاڑوں کو کاٹ کر گھر بنایا کرتے تھے, اور ان کے اندام, ان کے جو جسم تھے, قد تھے بڑے لمبے لمبے, اور بدن ان کے بہت مضبوط تھے. تو انہوں نے بڑی تعمیرات کی اور بڑی ترقی کی اور متکبر ہو گئے, سرکش ہو گئے. اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ہود کو ان کی طرف بھیجا اور انہوں نے ان کو اللہ کے عذاب سے خبردار کیا. تو انہوں نے کہا جو کر سکتا ہے کر لے. آخر میں انہوں نے کیا کہا؟ جو ہوتا ہے کر لے, ہم نے تیری بات نہیں سنی. پھر جب وہ بادل اٹھا ان پر, یہ سورۃ الاحقاف میں اس کا تذکرہ ہے, جب وہ بادل آیا تو ان کے جو موسمیات کے ماہرین تھے انہوں نے کہا کہ واہ واہ واہ, یہ تو عذاب کی دھمکیاں دے رہا تھا, یہ بارش برسنے کے لیے آ رہی ہے اور ہماری فصلیں اور اچھی ہوں. اور پھر جب وہ قریب آ گیا اللہ فرماتا ہے بل ہوا مستعجل تم, یہ تو بارش نہیں ہے, یہ وہ ہے, اس کے اندر وہ چیز ہے جس کے لیے تم جلدی کر رہے تھے اور ہمارے نبی سے کہہ رہے تھے کہ لیا اگر لا سکتے. ریح فیہا عذاب علیم, یہ ایسی ہوا ہے جس کے اندر دردناک عذاب ہے. تو یہ اسی کا تذکرہ ہے. وہ جب آئی ان پر چلی سات, اللہ فرماتا ہے سخرہا علیہم سبع لیال و ثمانیت ایام حسوما فتر القوم فیہا سرعا کأنہم اعجاز نخل خاویہ, جسے اللہ نے مسلسل سات راتیں اور آٹھ دن تک ان پر مسلط کر دیا, بس آپ ان لوگوں کو دیکھیے اس طرح پڑے ہوئے تھے گویا کھجور کے کھوکھلے کٹے ہوئے تنے ہو. یعنی کھجور کو کاٹ کر پھینک دیا جائے اور اس کا تنا بھی کھوکھلا ہو جائے. یہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ بڑے مضبوط تھے, اور کھجور کا درخت ذرا لمبا ہوتا ہے, تو یہ بھی بڑے لمبے لمبے تھے, لیکن جب وہ ہوا چل کے گزری تو ایسے گرے پڑے تھے جیسے کٹے ہوئے کھجور کے تنے, اور وہ بھی کھوکھلے. تو یہ جو سورہ احقاف کی میں نے آیات بیان کی, روایات میں آتا ہے کہ جب یہ آیات اتری کہ وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ بڑی ہم پر بارش اور برسنے آ رہی ہے, ہماری فصلیں زیادہ ہوگی, اور تھا اللہ کا عذاب. تو روایات میں آتا ہے کہ ان آیات کے بعد جب بھی مدینہ کی طرف کوئی بادل آتا تھا, گھٹا آتی تھی, اس کو دیکھ کر رسول اللہ کا چہرہ زرد ہو جاتا تھا. اور جب لوگ سوال کرتے تھے تو اللہ کے نبی فرماتے تھے کہ قوم عاد نے بھی سمجھا تھا کہ یہ ہوا, یہ جو بادل آ رہا ہے, یہ برسنے آ رہا بارش ہوگی, اور وہ خدا کا عذاب تھا. رسول اللہ کا چہرہ یعنی خدا کے عذاب کے خوف سے. یہ جتنا جو خدا سے نزدیک ہوتا ہے اتنا خداوند عالم کا روب و جلال اس پر واضح ہو جاتا ہے. لہذا رسول اللہ راتوں کو اٹھ اٹھ کر, مولا علی راتوں کو اٹھ اٹھ کر پروردگار عالم کی بارگاہ میں گڑ گڑایا کرتے تھے, مناجات کیا کرتے تھے, اور وہ مناجات ہمیں ان کی روایات ان سے ہم تک پہنچی ہیں, بڑے واضح انداز میں ہمیں ملتی ہیں. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. جسے اس نے مسلسل سات راتیں اور آٹھ دن تک ان پر مسلط رکھا, بس آپ ان لوگوں کو وہاں دیکھیے اس طرح پڑے ہوئے تھے گویا کھجور کے کھوکھلے تنے. یعنی قرآن اس طرح پیش کر رہے جیسے آپ کے سامنے. ورنہ یاد رکھیے گا,
قرآن مجید نے فرمایا ہے، اے رسول یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم آپ کو سنا رہے ہیں، ما كنت تعلمها انت ولا قومك من قبل هذا، اس وحی سے پہلے نہ ان باتوں کو آپ جانتے تھے نہ آپ کی قوم جانتی۔ یہ غیب کی خبریں ہیں کہ جو اللہ آپ کو سنا رہا ہے، اس سے پہلے نہ آپ کو معلوم تھا نہ آپ کی قوم کو معلوم تھا۔ فَهَلْ تَرَى لَهُم مِّن بَاقِيَةٍ، کیا ان میں سے آپ کو کوئی باقی ماندہ چیز نظر آتی ہے؟ وہ جو اکڑ رہے تھے ہمارے اتنے مضبوط پتھروں کو تراش کر بنے ہوئے گھر، آپ کو کچھ نظر آتا ہے؟ کدھر گئے وہ ان گھروں میں رہنے والے؟ ان کی کوئی آواز سنائی دیتی ہے آپ کو؟ کیا آپ کو ان کی کوئی باقی ماندہ شے نظر آ رہی ہے؟ صدق اللہ العلی العظیم۔